یہ ماریا شمون مسیح ہیں جو بلوچستان میں پہلی مسیحی خاتون اسسٹنٹ کمشنر تعینات ہوئی ہیں۔ گھر میں خوشی کا سماں ہے اور خصوصی دعا یا تقریب کا اہتمام کیا گیا ہے۔ میں بلوچستان کی پہلی مسیحی اسسٹنٹ کمشنر ہوں اور یہ بتاتے ہوئے مجھے بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ میرے قوم کے لوگوں نے، میرے چرچ کے لوگوں نے، میرے کمیونٹی نے مجھے اس قدر زیادہ محبت اور چاہت دکھائی ہے کہ میں وہ بیان نہیں کر سکتی۔ ماریا شمون نے سرکاری تعلیمی اداروں سے مشکل مالی حالات میں تعلیم حاصل کی ہے۔ وہ دو بار قبل بھی صوبائی سول سروس کے امتحان میں حصہ لے چکی تھی، مگر اس بار کامیابی ان کا مقدر بنی۔ زیادہ تر میں گورنمنٹ کالجز میں، گورنمنٹ سکولز میں ہی پڑھی ہوں، اچھی ٹیوشن نہیں لے سکتی تھی، جس کی وجہ سے زیادہ تر سیلف سٹڈی کی ہے۔ میرے والد چونکہ کیو ڈی اے میں ایک ڈرائیور تھے اور ہم آٹھ بہن بھائی تھے، تو کیونکہ ہم زیادہ بہن بھائی تھے تو ان کے خرچہ افورڈ کرنا یہ ایک مشکل سی بات لگتی تھی، کیونکہ ایک ڈرائیور کی اتنی سیلری نہیں ہوتی۔ میری والدہ نے میرے والد کے ساتھ مل کر محنت کی ہے تاکہ بچے جو ہے وہ تعلیم حاصل کر سکے۔ ماریا ایسے نوجوانوں کے لیے رول ماڈل ثابت ہونا چاہتی ہیں جو کم وسائل سے دل برداشتہ ہو کر تعلیمی میدان میں کوشش کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ بہت سے لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اچھی سکولنگ میں نہیں ہیں، اچھی سکولنگ نہیں حاصل کی انہوں نے، یا اچھی اکیڈمیز یا اچھے ٹیچرز ان کے پاس نہیں ہیں، تو میں انہیں یہ کہنا چاہوں گی کہ چلے جن کے پاس کے ہیں وہ شاید آپ سے جلدی کامیاب ہو جائیں، لیکن آپ کے پاس یہ چانس ہے کہ آپ کا کامیاب ہونا ضرور ہے۔ تو کبھی بھی حالات کو بہانہ نہ بنائیں، سکولنگ کو بہانہ نہ بنائیں۔ اگر میں کر سکی ہوں تو آپ بھی کر سکتے ہیں۔ اپنے حوصلوں کو، اپنے ارادوں کو بلند رکھیں۔ ماریا کے مطابق سول سروسز میں ملنے والی یہ کامیابی ان کے عوامی خدمت کے سفر کا آغاز ہے۔ مرتضیٰ زہری، وائس آف امریکہ، کوئٹہ۔